بسم الله الرحمن الرحيم يا يوتيوب فاميلي اند فريندز، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج 28 جون 2023 ہے اور یہاں پر ہم ویٹ کر رہے ہیں. میں نے سوچا کہ تب تک ریکارڈ ہی کر لوں. ویسے تو 28 ہے، بکرا عید ہے آج. لوگ آج 10 تاریخ ہے ذوالحج کی، اور لوگ جو ہیں بہت سارا جو ہے کھانا جانور ذبح کریں گے، اللہ کی راہ میں سیکریفائز کریں گے، قربانیاں دیں گے. جنہوں نے حج ادا کر لیا ہے وہ حج ادا کرنے کے بعد وہ کنکریاں ماریں گے، الوداعی طواف کریں گے، دعائیں مانگیں گے. اور مسلمان جو ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ جو آج وینسڈے کو عید منا رہے ہیں، وہ سب سے پہلے تو اچھے کپڑے پہن کے نہا دھو کے نفر پڑھ کے اللہ کا شکر ادا کر کے نماز پڑھنے کے لیے جائیں گے، عید کی نماز پڑھیں گے. عید کی نماز پڑھنے کے بعد آ کے سیدھے قربانیاں کرنی شروع کر دیں گے اپنے اپنے جانوروں کی. اور قربانیاں کرنے کے بعد گھر والے ہیں جو وہ کھانا پکانا شروع کر دیں گے، اور جو باقی لوگ ہیں وہ کھانا پکانے کے بعد وہ جو گوشت وغیرہ ہے وہ ارد گرد تقسیم کرنا شروع کر دیں گے. جو لوگ پاکستان میں ہیں یا دوسرے ملکوں میں ہیں، وہاں تو فریش جو میٹ ہوتا ہے جیسے ہی ذبح ہوتا ہے اسی وقت اس کی 3 حصے کر لیے جاتے ہیں. ایک ہی حصہ خود اپنے کھانے کے لیے استعمال کے لیے رکھ لیا جاتا ہے، اور باقی کے جو حصے ہوتے ہیں وہ ایک تو رشتہ داروں میں تقسیم کیا جاتا ہے، ہمساؤں میں، رشتہ داروں میں، ریلیٹیوز میں، اور ایک غریبوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے. اس طرح ایک جانور کے یا ایک حصے کے 3 حصے ہوتے ہیں، اور جس پہ اپنا بھی حصہ ہوتا ہے. قربانی کے گوشت کھانے میں شفا ہے، رحمت ہے، برکت ہے. جو اہل ثروت ہوتے ہیں، جن کے پاس ہے طاقت ہوتی ہے، وہ تو جا کے قربانی ادا کر سکتے ہیں. تو جو نہیں کر سکتے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کا بھی حصہ رکھا ہوا ہوتا ہے. کئی لوگوں کے پاس قربانی کا گوشت لے کے جائیں تو وہ کہتے ہیں نہیں، ہم نے نہیں گوشت لینا، ہم قربانی کا گوشت نہیں کھاتے. جبکہ جو قربانی کا گوشت سارے ہی کھا سکتے ہیں، صرف سیر صدقے کا گوشت نہیں کھا سکتے. جو قربانی کا گوشت ہوتا ہے نا، اس میں بہت شفا ہوتی ہے، بہت رحمت ہوتی ہے. وہ جانور صرف اللہ کی رضا کے لیے کیا ہوتا ہے، ذبح کیا ہوتا ہے. اور جتنا گوشت، جتنا فوڈ، جتنے زیادہ لوگوں میں تقسیم ہوگا اتنی اس میں زیادہ برکت ہوگی. اور کئی لوگوں کا یہ بھی کمپلین ہوتا ہے کہ جی ہمیں بہت تھوڑا تھوڑا سا گوشت دیا ہے، اس سے ہمارا کیا بنے گا. تو پھر جب زیادہ لوگوں کو تقسیم کیا جاتا ہے پھر تھوڑا تھوڑا ہی بچتا ہے. تو اس لیے ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم کمپلین کرتے رہیں، اللہ کا شکر ادا کریں. وہ بھی لوگ ہیں جن کو سال میں ایک بار ہی گوشت دیکھنے کو ملتا ہے، اور وہ بھی لوگ ہیں جو ہر روز گوشت آدھا کھاتے ہیں اور آدھا بن میں ڈالتے ہیں، ضائع کرتے ہیں. اور ہمارا تو یہ تقریباً ہفتے میں ایک بار ہی گوشت پکتا ہے تھوڑا سا. تو الحمدللہ، تو جو اللہ تعالیٰ نے یہ غریبوں کا بھی وسیلہ بنایا ہوا ہے، روزگار کا بھی. اور جو غریب ہوتے ہیں وہ سارا سال جانور کو پالتے ہیں بڑی محبت سے، بڑی عقیدت سے، بڑے احترام سے کہ جی اس جانور نے اللہ کی راہ میں قربان ہونا ہے. اور جب وہ اچھے سے پلا ہوتا ہے تو جو مالدار لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے قربانی جن پہ واجب ہوتی ہے، تو وہ پھر اس کو اچھے داموں خرید لیتے ہیں. اس طرح اس کی بھی مدد ہو جاتی ہے. جو لوگ جو پالتے ہیں جانور ہوتے ہیں، غریب لوگ ہوتے ہیں، بیوائی ہوتی ہیں، یتیم ہوتے ہیں، مسکین ہوتے ہیں، بے روزگار ہوتے ہیں، اور ان کی بھی ایک قسم کی اللہ کی طرف سے مدد ہو جاتی ہے، اور ان کا جانور اچھے داموں بک جاتا ہے، وہ اپنی کوئی ضرورت یا زندگی پوری کر لیتے ہیں. اور جو باقی لوگ ہوتے ہیں جن کے غریب لوگ ہوتے ہیں، تو جو امیر لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی اچھا جانور مل جاتا ہے اور وہ اللہ کی راہ میں قربان کر دیتے ہیں. پرانے زمانے میں تو یہ ہوا کرتا تھا کہ جتنا مرضی ہو ٹائم نا، تو جو لوگ تھے نا وہ اپنے گھر میں قربانی کا جانور خود پالتے تھے. وہ بچے کو، اس ایک جانور کو وہ رکھتے تھے کہ ایک دو کو جتنے ان کے پاس طاقت ہے یہ اللہ کی راہ میں قربان ہونا ہے، اس کو اچھا کھلاتے تھے، پہناتے تھے،
اگر کسی جانور کے ذرا کی چوٹ آ جائے، کسی کوئی کان کٹ جائے، کسی کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہو، تو وہ جانور قربانی پہ نہیں لگتا، اس کے دانت بھی سلامت ہونے چاہیے۔ اور جو چھوٹا جانور ہے وہ کم از کم ایک سال سے زیادہ ہونا چاہیے، صحت مند ہونا چاہیے۔ تو جو اللہ تعالیٰ دیتا ہے نیتوں کو، اللہ تعالیٰ نیت پر مراد دیتا ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جی ہم نے اتنا بڑا جانور کیا، اتنا اونٹ جتنا ہم نے بکرا کیا، جا کاؤ کی، جب بفلو کی اللہ کی راہ میں، تو اللہ تعالیٰ نے دکھاوا نہیں لینا، اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل کی نیت لینی ہے۔ جتنی نیت خالص ہوگی، جتنی اللہ کی رضا ہوگی، اتنا ہی پورا ہوگا۔ اور آج کل اور کل بھی یہ تکبیر آپ نے پڑھتے رہنا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ یا رب العالمین، ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ یا رب العالمین، ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتي لله يا رب العالمين، ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، ربي اغفر وارحم انك انت ارحم الراحمين، ربي اغفر وارحم انك انت ارحم الراحمين، ربي اغفر وارحم انك انت ارحم الراحمين، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلاما على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.